آئیے دیکھتے ہیں پنڈی بوائز کی مری روڈ پریڈ. بریگیڈیئر راجا جی جن کا تعلق مری روڈ کی ہونڈا 125 بٹالین سے ہے, صدر پاکستان کی جانب سے پنڈی بوائز کے ٹیلنٹ کو سراہا جا رہا ہے. کیوں جی راجا جی, پنڈی نے ٹیلنٹ تکیا نہیں. ملک جی دعا بھی نہیں چھوکے. ہمت مردان مدد خدا. چودھری جی اپنی باکمال صلاحیتوں کے جوہر دکھاتے ہوئے. پتینو حضرات پنڈی بوائز کا دستہ اہم سلامی کے چبوترے کے سامنے. واسی جی اٹھو, شاہ اور کیپٹن شاہ جی جن کا تعلق دو کھبے کے 302 بٹالین سے ہے. کیانی جی بارو بار ستی جی کے